Thank you.
مجھے کوئی سکینہ نہیں کہتا بابا, ہے مجھے کوئی سکینہ نہیں کہتا بابا. جب رات گئی سب بچڑی سکینہ نہیں کہتا بابا, جب رات گئی سب بچڑی بابا, کل زہر ویلے جس جھڑ کاش مر گنینا کھڑیے تیرے خاموش ہوئی بایت میں آج تو جائے گے ساتھ اپنے مجھے بھی ایک آپ کو میرے قسم آپ کو میرے قسم کیجئے صلى الله عليه وسلم.